کشور عزیزمان روی راست شاهد پرنده بدون سرنشین کاملا بومی و برد بلند کیان. مڈل ایسٹ میں ایران کی بڑھتی طاقت کی کارٹ کیسے نکالی جائے، اس کو لے کر امریکہ اور اسرائیل کافی پریشان ہیں، کیونکہ ایک طرف جہاں ایران غازہ میں حماس کو پیسوں اور ہتھیاروں کی سپلائی کر رہا ہے، وہیں اتری فرنٹ پر لبنان کے آتنکی سنگٹھن حزب اللہ کو سپورٹ کر کے وہ اسرائیل پر دو طرفہ دباؤ بنائے ہوئے ہیں، وہیں دوسری طرف لال ساگر میں یمن کا آتنکی سنگٹھن ہوتی ایران کے اشاروں پر لگاتار پشچمی دیشوں کے جہازوں پر ڈرون اور میسائل حملے کر رہا ہے، جس سے امریکہ مڈل ایسٹ میں بری طرح سے الجھا ہوا ہے، اور ان حالاتوں کے بیچ ایران کا لگاتار اپنی طاقت کو بڑھانا امریکہ اور اسرائیل کے لیے بہت بڑی چنوتی بنا ہوا ہے۔ اور اب اسی کڑی میں ایران کی سینا کو کچھ ایسے ڈرونز مل گئے ہیں جن سے وہ مڈل ایسٹ میں اور تباہی مچا سکتا ہے۔ دراصل ایرانی ریولیوشنری گارڈ کارپس کی زمینی سینا کو ماڈرن کامیکیز ڈرونز اور یدھک یعنی کامبیٹ ڈرونز کی ڈیلیوری ہوئی ہے۔ بڑی بات یہ ہے کہ ان دونوں ہی ڈرونز کو ایرانی سینا نے خود بنایا ہے۔ آپ کو بتا دے کہ 20 فروری 2024 کو ایران کی تھل سینا کو شہید 131 اور ابابل 5 یدھک ڈرون کی سپلائی ہوئی تھی، اور ایران نے اس کو لے کر ایک کاریکرم بھی آیوجت کیا تھا جس میں ایرانی سینا کے کئی ٹاپ کمانڈرز نے حصہ لیا تھا۔ ایران کے یہ اتم ڈرونز ایران کی تھل سینا کی طاقت کو تو بڑھائیں گے ہی، ساتھ ہی یہ ڈرونز اینٹی ایران آتنکی سنگٹھنوں کے خطروں سے نپٹنے میں بھی اہم بھومکا نبھائیں گے۔ بڑی بات یہ ہے کہ ایران نے جنوری 2021 کو پہلی بار شہید 131 ڈرون کو سارجنک کیا تھا، اور اس کے بعد انے کارکرموں میں اس ڈرون کی طاقت کا پردرشن کیا تھا۔ اس دوران ایران نے شہید 131 ڈرون کے کئی پریکشن بھی کیے تھے، جس میں اس نے اسرائیل کے پرمانو سیانتر ڈیمونا پر حملے کا ایک نمونہ بھی پیش کیا تھا۔ لیکن اس ڈرون کی طاقت کی بات کی جائے تو یہ اپنے آپ میں کافی اہم ہے۔ ایران کے مطابق شہید 131 ڈرون کی لمبائی اور چوڑائی 2.2 میٹر ہے، اس کا وزن 135 کلو گرام ہے، اور یہ 900 کلو میٹر تک کے دائرے میں ٹارگٹ پر حملہ کر سکتا ہے۔ وہیں ابابل 5 یدھک ڈرون کو ایران نے 18 اپریل 2022 کو پہلی بار راشٹریہ سینیہ دیوس پر پیش کیا تھا۔ اس ڈرون کو ایرانی ایئرکرافٹ مینوفیکچرنگ انڈسٹریل کمپنی HESA نے بنایا ہے۔ ابابل 5 ڈرون کا ڈیزائن ابابل 3 اور محاذر 6 ڈرونز کے ماڈلز کو ملا کر بنایا گیا ہے، اور ابابل 5 ڈرون کے پنکھ چھوٹے ہیں جس کی وجہ سے وہ بھاری وسفوٹک لے جا سکتا ہے۔ آپ کو بتا دے کہ یہ پہلی بار نہیں ہے جب ایران نے اس طرح کے گھاتک ڈرونز کی نمائش کی ہو، بلکہ اس سے پہلے اس کے فتح اور کامی کے اس ڈرونز کی طاقت یوکرین میں پوری دنیا نے دیکھی ہے۔ ایران کے سینے ایکسپرٹس اور انجینئر حالیہ ورشوں میں کئی پرکار کے گھریلو ہتھیار اور اپکرن بنانے میں آتم نربھر ہوئے ہیں، یہاں تک کہ ایران پشچمی دیشوں کے ڈرون اور میسائلوں کی ریورس انجینئرنگ کرنے میں بھی ماہر ہے۔